अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले बात करेंगे दहशतगर्दी वाक़यात के पेश नज़र रियासत फोर्सेस के खिलाफ प्रोपेगेंडे का मामला। रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडे में मुलविस अफराद की शिनाख्त के लिए जॉइंट टास्क फोर्स कायम कर दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अहकामात के तहत जॉइंट टास्क फोर्स कायम की गई। 10 रुकनी जॉइंट टास्क फोर्स चेयरमैन PTA की सरबराही में कायम की गई। टास्क फोर्स रियासत के खिलाफ मजमूम प्रोपेगेंडे में मुलविस अफराद की शिनाख्त करेगी। टास्क फोर्स 10 दिन में अपनी सिफारिशात मुरतब करके हुकूमत को पेश करेगी। आपको बताएं कि पाकिस्तान के खिलाफ मजमूम प्रोपेगेंडा करने वाले अब नहीं बच सकेंगे। मुलविस अफराद की शिनाख्त के लिए जॉइंट टास्क फोर्स कायम कर दी गई। चेयरमैन PTA की सरबराही में 10 रुकनी जॉइंट टास्क फोर्स तश्कील दे दी गई। दीगर इदारों के अफसरान भी शामिल किए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अहकामात के तहत जॉइंट टास्क फोर्स का क़याम अमल में लाया गया। ज़राए के मुताबिक हालिया दिनों में दहशतगर्दी के वाक़यात के पेश नज़र पाकिस्तान और सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ शरपसंदों का गुमराहकुन प्रोपेगेंडा जारी है। जॉइंट टास्क फोर्स हालिया एहतजाज के पेश नज़र झूठा प्रोपेगेंडा करने वाले अनासर की निशानदही करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शहीद सिक्योरिटी एहलकारों को खराज अकीदत। वज़ीर आज़म ने कहा, सिक्योरिटी एहलकार अपनी जानों की परवाह किए बगैर मुल्क की हिफाजत में मसरूफ़ हैं। मुल्क की खातिर जान का नजराना देने वाले बहादुर जवान कौम का फ़ख्र हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मुल्क दुश्मनों के नापाक अज़ाइम को कामयाब नहीं होने देंगे। दहशतगर्दी के खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। मुल्क की खातिर जान का नजराना देने वाले बहादुर जवान कौम का फ़ख्र हैं। मुल्क दुश्मनों के नापाक अज़ाइम को कामयाब नहीं होने देंगे। दहशतगर्दी के खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शहीद सिक्योरिटी एहलकारों को खराज अकीदत। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं, मुसल्ह जत्थों के जरिए शरपसंदों ने जलगार की। एहतजाज में असलहे से लैस अफगान शहरी भी शामिल थे। डी चौक से इस्लामाबाद पुलिस ने जराइम पेशा अफराद गिरफ्तार किए। PTI की जानिब से हुकूमत के खिलाफ झूठा बयानिया बनाया जा रहा है। इस्लामाबाद का अमन सबोताज करने की कोशिश की गई। PTI ने एक बार फिर लाशों की सियासत करने की कोशिश की। रियासत किसी के सामने सरेंडर नहीं करती। मुराद सईद तरबियत याफ्ता दहशतगर्दों के साथ एहतजाज में मौजूद था। मुराद सईद वज़ीर आला हाउस खैबर पख्तूनख्वा में रूपोश हैं। की है ये तशद्दुद जत्थे थे और हर तरह के असले से लेस थे। नुकसान किसको है? आम आदमी को है कि करोड़ों का नुकसान जो होता है जब ये सरकारी इमलाक को, निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं। इलीगल अफगान शहरियों का क्या काम, वरना दहशतगर्दों का, वरना वारदातियों का, डकैतों का क्या काम कि वो इस जत्थे के साथ आए। जितने लोग फ्रंट लाइन से पकड़े गए हैं, कोई एक महज़िब शहरी नहीं है। तो ये झूठा बयानिया चलेगा नहीं। सियासी नाकामी को छुपाने के लिए लाशों की एक सियासत जो आपने शुरू की है। मुराद सईद जो CM हाउस KPK में रुपोश है, अच्छा नहीं लगता कि फेडरल गवर्नमेंट वहां पे रेड करे और कहे जी हमने इसको पकड़ना है। मुनासिब नहीं है ना। एक सूबा है, उसकी एक हुकूमत है। मुराद सईद बाकायदा ना सिर्फ शरीक था इस प्रोटेस्ट के अंदर, बल्कि उसके साथ ट्रेन्ड जत्थे मौजूद थे जिनको ट्रेनिंग दी गई थी कि वहां पे लाशें गिरानी है और वहां पे फायरिंग करनी है। अता तारड़ के बयान की कोई अहमियत नहीं। कारकुनों के हाथों में डंडे थे, असलहा नहीं था। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, मुराद सईद के बारे में मुझे कोई इल्म नहीं। मुराद सईद उनको गिरफ्तार कर लेते। बैरिस्टर सैफ ने कहा, बानी PTI ने हमें संगजानी में एहतजाज की इजाजत दी। मेरी और बैरिस्टर गोहर की बानी PTI से बात हुई। बानी PTI ने भी अली अमीन गंडापुर को बता दिया था। बानी PTI ने हमें संगजानी में एहतजाज की इजाजत दी। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि अता तारड़ के बयान की कोई अहमियत नहीं है। मजीद कहा कि कारकुनों के हाथों में असलहा नहीं, सिर्फ डंडे थे। बानी PTI ने भी अली अमीन गंडापुर को बता दिया था। मुराद सईद के बारे में मुझे कोई इल्म नहीं है। बानी PTI ने हमें संगजानी में एहतजाज की इजाजत दी। मौलाना फजल रहमान ने कहा है, 77 साल गुजरने के बावजूद इंसानी हकूक नहीं मिल रहे। हुकूमत ने जो तरमीमी बिल पेश किया उसकी 56 शिकों से 34 हमने कटवा दी। दीनी मदारिस के हवाले से इलेक्शन से पहले एक मुसवदे पर इत्तेफाक हो गया था, बिल पास हो गया। अब सदर दस्तखत नहीं कर रहे। इस साकदार से एतराज लगाकर वापस भिजवा दिया गया। इस बिल को अदालत में चैलेंज करेंगे। दीनी मदारिस के हवाले से इलेक्शन से पहले एक मुसवदे पर इत्तेफाक हो गया था। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि बिल पास हो गया, अब सदर दस्तखत नहीं कर रहे। 77 साल गुजरने के बावजूद इंसानी हकूक नहीं मिल रहे। मजीद कहा कि हुकूमत ने जो बिल पेश किया उसकी 56 शिकों से 34 हमने कटवा दी। इस बिल को अदालत में चैलेंज करेंगे।
دھرنے اور لانگ مارچ ملکی معیشت کے لیے ٹھیک نہیں، ملک میں اصلاحات اور سیاسی استحکام کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں ترقی کے لیے ہمیں منصوبہ بندی کی ضرورت ہے، چھوٹا اور پڑھا لکھا خاندان ملکی ترقی میں بہتر کردار ادا کر سکتا ہے۔ کیا دھرنے اور یہ لانگ مارچیں پاکستان کی معیشت کے لیے کوئی ٹونک ہیں یا زہر ہیں؟ پالیسیوں کا تسلسل ہے اور اصلاحات کا راستہ ہے جس سے ہم اپنے ٹوٹے ہوئے نظام کو دوبارہ صحت مند کریں۔ بدقسمتی ہے پاکستان میں سیاسی استحکام قائم نہیں رہ سکا۔ ہماری 8 مہینے کی اور پچھلے 16 مہینے کی محنت اور پھر نگران حکومت کی اس میں محنت شامل ہے، تو ان 2 سالوں میں ہم پاکستان کو دوبارہ ترقی کے راستے پہ ڈالنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ ضلع کرم کے تمام علاقوں میں جنگ بندی کا اعلان، 11 دنوں سے قبائل کے درمیان جنگ بندی پر اتفاق ہو گیا۔ فریقین نے مورچے خالی کر دیے، پولیس اور فورسز کے دستے تعینات کر دیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود کا کہنا ہے دیگر علاقوں میں بھی فائر بندی کی بھرپور کوشش کی جائے گی۔ مستقل امن اور شاہراہ کھولنے کے لیے مذاکرات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ گزشتہ 2 دن کے دوران وزیر اعلیٰ اور گورنر خیبر پختونخوا علاقے کا دورہ کر کے مشران سے بات چیت کر چکے تھے۔ امن و امان کے قیام کے لیے مشترکہ کوششیں جاری ہیں۔ فائرنگ کے واقعات میں اب تک 130 افراد جاں بحق، 186 زخمی ہوئے۔ 5 دن کے بعد موبائل اور انٹرنیٹ سروس بحال کر دی گئی۔ آپ کو بتائیں کہ 5 دن کے بعد موبائل اور انٹرنیٹ سروس بحال کر دی گئی۔ فریقین نے مورچے خالی کر دیے، پولیس اور فورسز کے دستے تعینات ہیں۔ مستقل امن اور شاہراہیں کھولنے کے لیے مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے۔ کرم کے ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ضلع کرم میں 11 دن کی لڑائی کے بعد قبائل کے درمیان جنگ بندی پر اتفاق ہو گیا۔ 5 دن کے بعد موبائل اور انٹرنیٹ سروس بحال کر دی گئی ہے۔ فریقین نے مورچے خالی کر دیے، پولیس اور فورسز کے دستے تعینات ہیں۔ سیاسی اختلافات اپنی جگہ، خیبر پختونخوا میں امن کے لیے سب ایک پیج پر ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا کوہاٹ میں جرگے سے خطاب، کہا صوبے میں امن کے لیے 5 دسمبر کو آل پارٹیز کانفرنس ہوگی، وزیر اعلیٰ کو APC میں شرکت کے لیے دعوت دیں گے۔ امن و امان کے لیے ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، کسی بھی مسئلے کا پہلا حل مذاکرات ہیں۔ بیٹھ کر ایک فیصلہ کرنا پڑے گا۔ مذاکراتی اگر ٹیم ہے اور یہ بھی سمجھتی ہے کہ یہ جو فیصلہ کر کے آتے ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنا بھی ہم لوگوں کا کام ہے، چاہے وہ صوبائی حکومت ہے، چاہے انتظامیہ، چاہے مرکزی حکومت۔ اس علاقے میں، اس صوبے میں، اس خطے میں امن آئے۔ آپ کہیں گے کہ ہمیں کرم میں آنا ہے، وہاں پر بیٹھنا ہے، میں بالکل حاضر ہوں۔ آپ اگر ہمیں 1 دن کہیں، 2 دن کہیں، 3 دن کہیں، امن کے لیے ہم ہر چیز جو ہے اپنے مصروفیات ترک کر کے، یا آپ لوگوں نے جو باتیں کی ہیں، امیر مقام صاحب منوان جو ہے یہ ہمارا مقدمہ وزیر اعظم صاحب کے سامنے، اپنی کابینہ کے سامنے پیش کریں گے۔ سیاسی جماعتوں کی جرگہ بنا کر ہم وزیر اعظم صاحب کے پاس بھی جائیں گے۔ وفاقی وزیر انجینئر امیر مقام نے کہا ہے خیبر پختونخوا میں امن کے لیے سب کو ایک پیج پر آنا ہوگا، صوبائی حکومت کو کرم کے حالات پر توجہ دینی چاہیے۔ قیام امن کے لیے ہم صوبائی حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں۔ لوگ ملک میں بدامنی کا خاتمہ اور امن و امان کا قیام چاہتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے امن و امان کے لیے علماء کرام بھی کردار ادا کریں۔ کرم کے متاثرین کے نقصان کے ازالے کے لیے وفاقی حکومت سے بات کروں گا۔ صوبائی حکومت بھی متاثرین کے نقصان کا ازالہ کرے۔ فریقین کو مذاکرات کا راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا ہے کچھ لوگ کرم میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ کرم معاملے کی خود نگرانی کر رہا ہوں، تمام ادارے آن بورڈ ہیں، جلد صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ APC بلانے کا اختیار گورنر کے پاس نہیں، فیصل کریم کنڈی کو فوٹو شوٹ سے فرصت نہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا پرچی کے ذریعے آئے ہیں، میں گورنر کے پیچھے نہیں چل سکتا۔ صوبے کے امن کے لیے آل پارٹی کانفرنس بلاؤں گا۔ CTD کو مزید 1 ارب روپے دیں گے۔ شہداء کے کوٹے کو 5 سے بڑھا کر 12% سے زائد کر دیا ہے۔ کیمرے کی ضرورت پڑتی ہے تو گھوم رہا ہوتا ہے۔ APC اگر بلاؤں گا تو میں بلاؤں گا، APC بلانے کا اختیار اس کے پاس نہیں ہے۔ اس کے اوپر میرے ساتھ بیٹھنا ہے تو میں اپنے فائنانس کو بٹھا دوں گا، خود بھی بیٹھ جاؤں گا، آ کے مناظرہ کر لیں اور اس پہ بات کر لیں کہ ہمارے ساتھ جو وعدہ ہوا تھا اس وعدے کے مطابق ہمیں کیا ملا ہے۔ اٹس اے بگ ڈفرینس، جو ہمیں ملا ہے اس سے زیادہ ہمارے صوبے نے لگایا اور ابھی بھی ہم لگا رہے ہیں۔ یہ بات کرنا کہ CTD نہیں ہے، پلیز یہ کیمرے لے کے جانا، ان کو وزٹ کرائیں آپ۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا ہے کہ منفی سوچ معاشرے کے لیے زہر قاتل ہے۔ ایک جماعت نکلتی ہے اور شہروں کا محاصرہ کرتی ہے۔ ایک شخص کا کردار صرف ملک میں افراتفری کے ساتھ جڑا ہے۔ اس شخص کا کردار دھرنوں، جلاؤ گھیراؤ، فوجی تنصیبات جلانے کا ہے۔ میں صرف یہ کہتا ہوں کہ آپ تعمیری سوچ، مثبت سوچ
اور منفی سوچ، ان دو کے اثرات کا معاشرے پر جو اثر ہے صرف وہ ڈھونڈ لیں. ایک شخص کا کردار صرف افراتفری کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کی ٹوٹل پوری سیاسی اور میری قومی حافظے کے اندر اگر ایک شخص کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ یادیں ہیں تو وہ دھرنے کی ہیں، محاصرے کی ہیں، گھراؤ جلاؤ کی ہیں. ملک بھر میں انٹرنیٹ کے ذریعے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سروسز ایک بار پھر سست روی کا شکار. واٹس ایپ، ایکس، فیس بک، انسٹاگرام اور ٹک ٹاک عارضی طور پر معطل یا سست روی کا شکار ہو گئیں. ملک کے مختلف علاقوں میں سوشل میڈیا سروسز متاثر ہونے کی شکایات ہیں. پی ٹی سی ایل انٹرنیٹ اور گوگل سروسز کو اپنے معمول کے آپریشنز انجام دینے میں دشواری کا سامنا ہے. ملک بھر میں سوشل میڈیا سروسز سست روی کا شکار ہیں. واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام سست روی کا شکار ہیں. ملک بھر میں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ایک بار پھر سست روی کا شکار ہو گئیں. پی ٹی سی ایل انٹرنیٹ اور گوگل سروسز کو آپریشنز انجام دینے میں دشواری کا سامنا ہے. وزیر مملکت شیزہ فاطمہ کہتی ہیں پاکستان میں ایکس 2% سے بھی کم افراد استعمال کرتے ہیں. ایکس پر پابندی کا مطلب اظہار رائے پر پابندی نہیں. انہوں نے کہا کہ ملک پر یومیہ سائبر حملے ہو رہے ہیں. ہمارے لیے ترجیح ملک کی سیکیورٹی ہے. پاکستان میں موبائل ڈیٹا ٹھیک چل رہا ہے. جہاں تک تو ایکس کی بات ہے، منسٹری آف انٹیریئر کا ایک ڈائریکٹیو ہے جو انہوں نے پی ٹی اے کو لکھا اور اس کی مد میں جو ہے وہ ایکس بند کیا گیا. اور میں ایک بات ایکس کے بارے میں یہ ضرور کہوں گی کہ یقیناً کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جو بند ہونا چاہیے، مگر ایکس میں دو میجر مسائل ہیں اور ان میں ایک سب سے بڑی یہ بات ہے کہ دیکھیں یہ ایکس جو ہے، اگر یہ کسی بھی صورت یہ جو بات کی جاتی ہے کہ آزادی رائے بند کرنے کے لیے بند ہے، ایکس پاکستان میں ٹوٹل 2% سے بھی کم لوگ استعمال کرتے ہیں. اگر آزادی رائے مقصد ہوتا تو فیس بک، ٹک ٹاک جو ہماری میجورٹی عوام استعمال کرتی ہے، اور اگر یہ مقصد یہ ہوتا تو پھر ان کے اوپر بندش آتی. کراچی ایئرپورٹ دھماکے کا ایک اور مقدمہ درج کر لیا گیا. دوسرا مقدمہ تھانہ سٹی ڈی میں درج کیا گیا. مقدمہ ایس ایچ او ایئرپورٹ موسیٰ کلیم کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے. مقدمے میں دھماکے کے ماسٹر مائنڈ اور بلوچستان لبریشن آرمی کے اہم کمانڈر بشیر بلوچ اور عبد الرحمان گل کو نامزد کیا گیا ہے. مقدمے میں قتل، اقدام قتل، دھماکہ خیز مواد کے استعمال اور دہشت گردوں کی فنڈنگ سے متعلق دفعات شامل کی گئی ہیں. کمانڈر بشیر بلوچ اور عبد الرحمان گل نے دھماکے کی منصوبہ بندی کی. مقدمے میں قتل، اقدام قتل، دھماکہ خیز مواد کے استعمال کی فنڈنگ کی دفعات شامل ہیں. کراچی ایئرپورٹ دھماکے کا ایک اور مقدمہ درج کر لیا گیا. دوسرا مقدمہ تھانہ سٹی ڈی میں درج کیا گیا. مقدمہ ایس ایچ او ایئرپورٹ موسیٰ کلیم کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے. مقدمے میں دھماکے کے ماسٹر مائنڈ اور بلوچستان لبریشن آرمی کے اہم کمانڈر بشیر بلوچ اور عبد الرحمان گل کو نامزد کیا گیا ہے. مقدمے میں قتل، اقدام قتل، دھماکہ خیز مواد کے استعمال اور دہشت گردوں کی فنڈنگ سے متعلق دفعات شامل کی گئی ہیں. خبر شامل کریں گے سرائے عالمگیر میں شادی ماتم میں تبدیل ہو گئی. ولیمے سے واپسی پر کار ٹبی ٹاوا کے قریب نہر اپر جہلم میں جا گری. دلہا اور اس کی سالی ڈوب کر جاں بحق ہو گئے. ریسکیو کے مطابق کار میں دلہا اور دلہن سمیت 6 افراد سوار تھے. 4 خواتین کو نہر اپر جیل سے زندہ نکال لیا گیا. جاں بحق ہونے والوں میں دلہا راجہ اسامہ اور سالی مریم شامل ہیں. سرائے عالمگیر میں ولیمے سے واپسی پر گاڑی نہر میں جا گری. دلہا اور اس کی سالی جاں بحق ہو گئے. شادی ماتم میں تبدیل ہو گئی. ولیمہ سے واپسی پر کار ٹبی ٹاوا کے قریب نہر اپر جیلم میں جا گری. دلہا اور اس کی سالی ڈوب کر جاں بحق ہو گئے، جبکہ ریسکیو کے مطابق کار میں دلہا اور دلہن سمیت 6 افراد سوار تھے. 4 خواتین کو نہر اپر جہلم سے زندہ نکال لیا گیا. جاں بحق ہونے والوں میں دلہا راجہ اسامہ اور سالی مریم شامل ہیں. تھانہ چاپڑی میاں والی پر خارجی دہشت گردوں کا اچانک حملہ، 4 دہشت گرد ہلاک ہو گئے. ترجمان پولیس کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا سے متصل سرحد پر عیسیٰ خیل سرکل کے تھانہ پر 20 سے زائد خارجی دہشت گردوں نے حملہ کیا. دہشت گردوں نے تھانے کی عمارت پر راکٹ لانچرز برسائے، ہینڈ گرینیڈز بھی پھینکے. 2 پولیس اہلکار معمولی زخمی ہوئے. پولیس کی جوابی فائرنگ سے 4 خارجی دہشت گرد ہلاک ہو گئے. شیخوپورہ میں خواتین اساتذہ سے نازیبہ حرکات کے الزام میں اسکول کے پرنسپل کو گرفتار کر لیا گیا. پولیس کے مطابق پرنسپل خواتین ٹیچرز سے نازیبہ حرکتیں کرنے کے ساتھ ان کی ویڈیوز بنا کر بلیک میل کرتا تھا. خواتین ٹیچرز کی ویڈیوز وائرل ہونے پر پولیس نے کارروائی کی.
शहरी पर तशद्दुद। भक्कर में SHO थाना चांदनी चौक और उसके 2 साथियों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। SHO थाना चांदनी चौक का लाहौर के शहरी पर तशद्दुद, झूठा मुकदमा और धमकियां देने का केस। शहरी की दरखास्त पर DPO भक्कर ने नोटिस लेते हुए एहसानुल्लाह को SHO के ओहदे से हटा दिया। DPO का कहना था कानून से कोई बालातर नहीं, पुलिस में नज़्मो ज़ब्त की पाबंदी जरूरी है। जेहलम के नवाही इलाके में भाई ने फायरिंग करके बहन को कत्ल कर दिया। मुलजिम मौके से फरार हो गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। जराये के मुताबिक गुज़श्ता शाम जेहलम के नवाही इलाके खुर्द में पसंद की शादी से मना करने पर भाई ने बहन को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस का कहना है कि मुलजिम गुजरावाला में पसंद की शादी करना चाहता था। मकतूला बहन और अहले खाना रिश्ता करने से इनकारी थे। लाश को पोस्टमार्टम के बाद वरसा के हवाले कर दिया गया है, जबकि मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। थाना चौटाला पुलिस ने मकतूला के शौहर की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। सवात कालाम में बर्फबारी, सफेद मोतियों जैसे बर्फ के गालों ने वादी को ढांप लिया। कालाम, महमूदंड और दीगर सयाहती मकामात पर दिलकश मनाजिर ने सबकी तवज्जो हासिल कर ली, जबकि सयाहों ने कालाम का रुख कर लिया। बर्फपोश वादी ने सबको अपनी तरफ खींच लिया। देसान बांडा में कुदरत की शाहकार बर्फबारी के हसीन मनाजिर। बल्दोगा और कालाम ने बर्फ की चादर ओढ़ ली। सयाहती मकामात पर रश बढ़ गया। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान शिमाल मशरकी बलूचिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। इक्तिसादी ताउन तंजीम की वुज़रा कौंसिल का 28वां 2 रोज़ा इजलास आज मशहद में होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार इजलास में शिरकत के लिए आज ईरान रवाना होंगे। इसहाक डार इक्तिसादी ताउन तंजीम के मंशूर के लिए पाकिस्तान आज़म का अयादा करेंगे। इसहाक डार रेल और रोड नेटवर्क की तरक्की, वीज़ा निज़ाम और रवाबित को उजागर करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इक्तिसादी ताउन तंजीम क्लीन एनर्जी मरकज़ के चार्टर पर दस्तखत करेंगे। इसहाक डार की इजलास के मौके पर शरीक वुज़रा और दीगर शख्सियात से भी मुलाकातें होंगी। आपको बताएं कि इसहाक डार की इजलास में शरीक वुज़रा और दीगर शख्सियात से मुलाकातें भी होंगी। इक्तिसादी ताउन तंजीम की वुज़रा कौंसिल का 28वां इजलास आज मशहद में होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार इजलास में शिरकत के लिए आज ईरान रवाना होंगे। इसहाक डार इजलास के मौके पर क्लीन एनर्जी मरकज़ के चार्टर पर दस्तखत करेंगे। इसहाक डार की इजलास में शरीक वुज़रा और दीगर शख्सियात से मुलाकातें होंगी। इक्तिसादी ताउन तंजीम की वुज़रा कौंसिल का 28वां इजलास आज मशहद में होगा। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ज़ियाबेतस के पैदाइशी मरीज बच्चों के लिए मुफ्त इंसुलिन की फराहमी का प्रोजेक्ट। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत, बच्चों को इंसुलिन उनके घर पर ही पहुंचाई जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ प्रोग्राम के तहत टॉप 1 डायबिटिक बच्चों के रजिस्ट्रेशन का आगाज़ कर दिया गया। टॉप 1 डायबिटिक बच्चे मुफ्त इंसुलिन के लिए तहसील या ज़िला में NCD क्लिनिक पर राब्ता किया जा सकता है। मरियम नवाज का कहना था कि नन्हे बच्चे फूल की मानंद होते हैं, मुरझाने नहीं देंगे। माँ हूँ, बच्चों की तकलीफ और बीमारी का शिद्दत से एहसास है। टॉप 1 डायबिटिक बच्चों को ताहियात इंसुलिन की ज़रूरत होती है। वालिदैन का बोझ बटाएंगे। पंजाब भर में बच्चों की सेहत इलाज के लिए तमाम तर मुयस्सर वसाइल मुहैया करेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है, अफवाहें फैलाई गईं कि बिजली के निर्खों में कमी वक्ती इकदाम है, लेकिन आटे और बिजली पर सब्सिडी जारी रहेगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना है, शहर से तजावुज़ात का खात्मा करना है। सस्ता आटा और बिजली के निर्खों पर सब्सिडी जारी रहेगी। तारीख साज हेल्थ पैकेज से सेहत का शोबा तरक्की करेगा। मुजफ्फराबाद शहर को दारुल हुकूमत के शायान बनाएंगे। मेरिट के फ़रोग से आम आदमी की ज़िंदगी में इनकलाब बर्पा होगा। मुलाजमतों के हसूल में मेरिट को फोकियत दी गई है। अवामी फलाह के मंसूबों को जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। जीना मरना अवाम के साथ है। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि हम हैं कौम की सोच।